अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। सूबा खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए की फराहमी से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का हुक्म एक बार फिर हुकूमत ने हवा में उड़ा दिया है। आज वफाकी काबीना के इजलास में फंड्स के बराह रास्त इजरा से स्टेट बैंक को रोकते हुए वजारत खजाना की तैयार करदा समरी को पार्लियामान से मंजूरी के लिए कौमी असम्बली भेज दिया गया, जहां कौमी असम्बली ने इंतखाबात के लिए 21 अरब रुपए के इजाफी अखराजात का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। इससे कबल कायमा कमेटी बराए खजाना और महसूलात का हंगामी इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में कायम मकाम गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब से बताया गया कि स्टेट बैंक ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक फंड्स एलोकेट कर दिए हैं। उनका मजीद कहना था कि हम पैसे मख्तस कर सकते हैं, इजाजत वजारत खजाना ने देनी है। अटॉर्नी जनरल ने इजलास के शुरा को ब्रीफ करते हुए बताया कि आइन के तहत फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से रकम वजीर आजम की मंजूरी से जारी की जा सकती है। रुकन कमेटी जनाब सैयद नवीद कमर का कहना था कि अगर पार्लियामेंट की मंजूरी के बगैर फंड्स जारी किए गए तो पार्लियामेंट के पास ताकत है कि वो उनको जेलों में डाल दिए। कायमा कमेटी की जानिब से इलेक्शन कमीशन को फंड्स के इजरा का मामला कौमी असम्बली को भेज दिया गया, जिसे बादअज़ां मुस्तरद कर दिया गया। अगर हम आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 84 का मुताला करें तो इसमें बड़ा वाज़े तौर पर लिखा है कि वफाकी हुकूमत के पास फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से रकम के इजरा का इख्तियार है, जिसकी कौमी असम्बली से मंजूरी बतौर सप्लीमेंट्री बजट ली जाएगी। आइन में इस वाज़े शेख सुप्रीम कोर्ट के वाज़े अहकामात के बावजूद हुकूमत की नीयत इलेक्शन करवाने की नज़र नहीं आ रही और हुकूमत पार्लियामान का इस्तेमाल करके सुप्रीम कोर्ट जैसे आइनी इदारे से तसादुम की राह इख्तियार किए हुए है। इस हवाले से वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि 14 मई को किसी सूरत इंतखाबात नहीं होंगे। अब इलेक्शन जो है 14 मई को तो इंशाल्लाह ताला नहीं होंगे। ये जितना मर्जी जोर लगा लें, 14 मई को इलेक्शन नहीं होंगे। इलेक्शन इंशाल्लाह इकट्ठे होंगे, केयर टेकर सेटअप के तहत होंगे। एक जानिब हुकूमत वाज़े तौर पर इलेक्शन से राय फरार इख्तियार कर रही है तो दूसरी जानिब अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दे रही है। लेकिन अगर हुकूमत इलेक्शन का इनेकाद नहीं चाहती तो फिर अपोजिशन से किस चीज़ पर बात होगी, किस चीज़ पर मुज़ाकरात होंगे। इसके अलावा अपोजिशन से मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत की अपनी सफ़ों में इत्तेहाद नज़र नहीं आ रहा। PDM के सरबराह जनाब मौलाना फजल रहमान साहब अपोजिशन से मुज़ाकरात को मुल्की मफाद के खिलाफ करार दे रहे हैं। हमारी जमात और PDM ऐसे लोगों के साथ बात करने में किसी किस्म के मुल्क का मफाद नहीं देख रही। ऐसी सूरत हाल में जमात इस्लामी के अमीर जनाब सिराजुल हक साहब की जानिब से हुकूमत और अपोजिशन को एक मेज़ पर बिठाने की कोशिशें रायगा जाती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि हुकूमती रवैये से नाला अपोजिशन भी मुज़ाकरात से पीछे हटते हुए दिखाई दे रही है। हुकूमत की जानिब से अपोजिशन रहनुमाओं की होने वाली गिरफ्तारियों और हुकूमती सफ़ों में मुज़ाकरात के हवाले से पैदा होने वाले नफाक के बायस अपोजिशन हिचकिचाहट का शिकार नजर आती है। नहीं, उनकी नीयत है बैठने की, नहीं लग रही। उनके अंदर इत्तफाक है क्या? JU तैयार है क्या? नून मुत्तफिक है? उनकी अपनी सफ़ों में इत्तफाक नहीं है भैया, नंबर 1। नंबर 2, अगर मुज़ाकरात करने हैं तो फिर गिरफ्तारियां इस तरह होंगी। ना इनकी नीयत है मुज़ाकरात की, ना इनकी नीयत है इंतखाबात की। और नाज़रीन, इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मोहसिन लगारी साहब, रुकन कौमी असम्बली, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मोहसिन लगारी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। मोहसिन लगारी साहब, आज जो पार्लियामेंट से कौमी असम्बली से जो एक पैगाम गया है वो ये है कि पार्लियामेंट ने आज ब्लॉक कर दिया वो पेमेंट जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डिटर्मिन की थी इलेक्शंस के इनेकाद के हवाले से, जो अदालत ने अपने अहकामात जारी किए थे। अदालती ऑर्डर सबके सामने है कि 21 अरब रुपए जो है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रिलीज़ करने थे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को देने थे ताकि इलेक्शंस का इनेकाद मुमकिन बनाया जा सके, जो कि 14 मई की तारीख सामने है। तहरीक आज लाई गई और कसरत राय से उसको मुस्तरद किया गया इस मुतालबे को कि जी इजाफी फंड्स जो हैं वो दरकार हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सर, क्या पोजीशन है अब आपकी जमात के? आप लोग चाहते हैं कि जी इलेक्शंस दोनों सूबों में करवाए जाएं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अगर पोजीशन लेती है और आपके ख्याल में वो इंश्योर करवा सके, क्योंकि ये तो ब्लेटेंट एक डिफाइंस नजर आ रही है इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन की भी और अदालती अहकामात की भी। थैंक यू वेरी मच जी, आपने मुझे मौका दिया कि मैं ये इस पे अपना नुक्ता नज़र दे सकूं। आइन इस बारे में बहुत क्लियर है जी कि इलेक्शन 90 दिन में होने हैं और उस इलेक्शंस को इंश्योर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं
ان کے اوپر عمل درآمد کرنے کے لیے ایک آئین کہتا ہے کہ تمام جو ایگزیکٹو پاورز ہیں اور جوڈیشل پاورز ہیں وہ تمام جو ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کو عمل درآمد کرانے کے لیے اسسٹ کریں گی سپریم کورٹ کو. اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، بالکل یہ بات واضح اور صاف ہے. جہاں تک ہمارے پارلیمنٹ کا تعلق ہے، میں پارلیمنٹ کا ممبر ہوں جی. پارلیمنٹ کا کام ہے قانون بنانا. قانون بنانا پارلیمنٹ کا اختیار ہے، اور قانون بنانے کے بعد پارلیمنٹ اسی قانون کی ماتحت ہو جاتی ہے جو اس نے خود بنایا ہوتا ہے. اور اگر اس کو قانون کے اندر کوئی سکم نظر آتا ہے یا اس میں کوئی کمزوری نظر آتی ہے تو وہ قانون کو تبدیل کر سکتی ہے، اس میں امینڈمنٹ لا سکتی ہے، اس کو تبدیل کر سکتی ہے، اس کو ختم کر سکتی ہے. لیکن جب تک وہ قانون نافذ العمل ہے، پارلیمنٹ اس کی ماتحت ہے جی. پارلیمنٹ اس کے سبسروینٹ ہے اس قانون کے جو اس نے خود بنا. اور تمام دنیا کے اندر جوڈیشل ریویو جو ہے وہ عدالت کا اختیار. رائٹ، بٹ محسن لغاری صاحب، آج وزیر قانون جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب کہہ رہے تھے کہ جو فیڈرل کنسالیڈیٹڈ فنڈ ہے اس میں سے جو رقم خرچ ہونی ہے وہ چارج کے علاوہ وہ کہتے ہیں ایوان سے جو ہے اس سے اپروول لینی ہے، اس ایوان کا اختیار ہے. اور اس کے بعد جو انہوں نے کہا کہ جی یہ میٹر کیبنٹ کی طرف گیا، جب کمیٹی کی جانب سے ہدایت آئی اس کے بعد پھر موشن کا انہوں نے ذکر کیا، پھر وہ بہرحال تحریک لے کر سامنے وہ معاملہ سامنے آیا. بٹ اگین پارلیمنٹ سے تو اپروولز چاہیے تھی. میں پھر سے آپ کی تھوڑی سی تصحیح کر دوں. بالکل پارلیمنٹ سے اس کی اپروول اس وقت نہیں چاہیے. جو سپلیمنٹری بجٹ ہوتا ہے، جو خرچے جو کہ ان ایکسپیکٹڈ ہوتے ہیں، وہ اگلے سال کے بجٹ کے ساتھ، اب جون میں جب بجٹ آئے گا وہ تو 2023-24 کا بجٹ آئے گا، اور اسی کے ساتھ 2022-23 کے اندر جو اضافی خرچے ہوئے ہوں گے وہ ایز اے سپلیمنٹری بجٹ وہ پاس ہوں گے. آج تک جی مجھے بھی 20-22 سال ہو گئے اسمبلی کے اندر، آج تک کبھی یہ نہیں ہوا کہ سپلیمنٹری گرانٹس جو ہیں وہ پہلے اپروو کی گئی ہوں پارلیمنٹ سے. اگر ہم دیکھیں اس کو، میرا جو تجربہ کہتا ہے کہ وہ کبھی نہیں ہوا آج تک. حکومت مستقل خرچے کرتی رہتی ہے اور پھر اس کے بعد ان پلانڈ خرچے کرتی رہتی ہے، اور اس کے بعد وہ اگلے سال کے بجٹ کے ساتھ ایز سپلیمنٹری گرانٹ، سپلیمنٹری بجٹ وہ پاس ہوتے ہیں. میرا پھر یہی سوال ایک ہوگا کہ دیکھیں اگر ہم اپنی تاریخ میں بھی دیکھیں تو کیا 1985 کے بعد، 1988 کے بعد، 1990 کے جب الیکشن ہوئے تھے تو وہ بھی سنیپ الیکشن سے ایک بگ ٹرم الیکشن سے ایک جو کہ پلانڈ نہیں تھے. کیا اس وقت اس طرح اپروول لیا گیا تھا؟ اسی طرح 1993 والے الیکشن بھی وقت سے پہلے ہوئے تھے، کیا ان کے لیے ہے وہ اسپیشل اپروول لیا گیا تھا؟ ابھی پچھلے سال ہی جب 20 حلقوں کے اندر الیکشن ہوئے ہیں یا بائی الیکشن جب ہو رہے ہوتے ہیں، کیا ان کے لیے جو فیصلہ ہوتا ہے کیا وہ پہلے پارلیمنٹ سے شروع ہوتا ہے؟ بالکل نہیں ہوتا. رائٹ، بہانہ بنا رہی ہے حکومت. رائٹ محسن صاحب، آپ کے خیال میں حکومت کی طرف سے بہانہ بنایا جا رہا ہے، جواز پیش کیے جاتے ہیں، کبھی سیکیورٹی کنسرنز کو جواز بنایا جاتا ہے، کبھی فائنینشیل کنسٹرینٹس کو جواز بنایا جاتا ہے. آلدو کہ عدالت نے وہ جو ان چیمبر جب ہیئرنگ ہوئی تھی گزشتہ ہفتے جمعے کو، تو اس میں کہہ دیا تھا کہ یہ بڑی ایک انسگنیفیکنٹ سی اماؤنٹ ہے جو کہ، اور تمام وہ فائنینشیل پرسپیکٹیو کو مد نظر، ویوز کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور جو بریفنگز دی گئی تھی، پریزنٹیشنز دی گئی تھی فائنانس منسٹری اور فائنانس ڈویژن کی جانب سے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ یہ کوئی ایسا کوئی ایک سگنیفیکنٹ کوئی اس کا ایک امپیکٹ یا کوئی افیکٹ نہیں ہوگا کہ اگر یہ ریلیز جو ہے یہ اماؤنٹ نہیں ہوتی. بہرحال آپ سے سوال میرا یہ کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے سر کہا ہے کہ اگر 14 مئی کو، ایک تو وہ کہتے ہیں کہ انتخابات نہیں ہوں گے، بہت کلیئر الفاظ میں انہوں نے کہہ دیا، اور کہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پیسے بھی مل جائیں، ان کے پاس پہنچ بھی جائیں، تب بھی فائدہ جو ہے وہ نہیں ہے کوئی. اور سپریم کورٹ نے وہ کہتے ہیں کہ جی وفاقی حکومت اور پارلیمنٹ کو ایک سائڈ پر کر دیا، اور جو ان کا نیریٹو سامنے آ رہا ہے، بٹ الیکشنز ان کو نظر نہیں آ رہے. وفاقی حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ایک وقت پہ انتخابات ہوں گے. مذاکرات کی طرف معاملات اب جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. جماعت اسلامی کے جو امیر ہیں انہوں نے عمران خان سے بھی ملاقات کی، اس کے بعد آپ کی جماعت کی جانب سے بھی 3 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی گئی. پھر بھی جو تاثر سامنے آ رہا ہے، آپ کی جماعت سے بھی اب جو آوازیں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے. تو نیگوشیٹ کس چیز پہ ہوگا سر، اور کس طرح سب اکٹھے بیٹھیں گے، یا کسی ایک پوائنٹ آف اگریمنٹ تک جو ہے وہ معاملات کو لے کر آیا جائے گا؟ دیکھیں، اب ہم جب کہہ رہے ہیں کہ سب لوگ اکٹھے بیٹھیں گے، تو کیا سب لوگ اکٹھے بیٹھ کے اس چیز کے اوپر اگری کریں گے کہ جو آئین شکنی ہے وہ کی جائے؟
مجھے تو خود یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کس چیز پہ مذاکرات کرنے ہیں، کہ تمام جو پارٹیاں ہیں وہ تمام مل کے یہ فیصلہ کریں گی کہ ہم نے آئین کے اوپر عمل درآمد نہیں کرنا. آئین کے اندر اگر کوئی تبدیلی چاہیے ہوتی ہے، آئین کے اندر اگر ہم نے کوئی چیز کو تبدیل کرنا ہوتا ہے، اس کے اندر کوئی ہم نے راستہ نکالنا ہوتا ہے، تو پھر آئینی ترمیم ہوتی ہے. اگر آپ کو یاد ہو جب یہ 2017 کے جیسا 2018 والے جب الیکشن ہونے تھے تو آئین یہ کہتا تھا کہ مردم شماری کے بعد جو ہو گئے الیکشن ہوں گے. مردم شماری کی تھی اور وہ کنفرم نہیں ہوئی تھی، تو ہم نے ایک آئینی ترمیم کی تھی کہ 2018 والے جو الیکشن ہیں وہ اسی پروویژنل مردم شماری کے اوپر ہوں گے اور اگلے والے جو الیکشن ہیں وہ کنفرم والی مردم شماری کے اوپر ہوں گے. تو آئین کے اندر آپ کو تبدیلی کرنی پڑتی ہے اگر آئین کے اندر آپ نے کوئی اس میں سے راہ نکالنا ہے. تو اس کے لیے اسمبلی کے اندر جو ہے 2/3 اکثریت اسمبلی کے اندر اور نیشنل اسمبلی کے اندر جب ہوگی، وہ مل کے آئین کے اوپر اندر ترمیم کریں گے تو پھر یہ چیز ہو سکے گی کہ ہم جو آئینی ریکوائرمنٹ ہے 90 دن کے اندر الیکشن کروانے کی، وہ الیکشنز نہ ہوں. رائٹ، بٹ سر اس وقت جو آپ کو حکومت کا سٹانس نظر آ رہا ہے وہ تو کلیئر ہے، پیسے تو نہیں دیے جا رہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ 14 مئی کو الیکشنز یہ نہیں کروائیں گے؟ پاکستان تحریک انصاف اس کو آلریڈی فورسی کر رہی ہے کہ یہ جو کورٹ آرڈر ہے اس کی کمپلائنس جو ہے وہ کلیئرلی اس وقت تو انڈیکیشنز تمام یہی ہیں کہ کمپلائنس کی طرف تو نہیں جا رہے. کل رپورٹ بھی بہرحال سبمٹ کرانی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے، فائنانس ڈویژن، فائنانس منسٹری نے. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ کورٹس کے پاس تو کوئی طاقت اور نہیں ہوتی سوائے مورل اتھارٹی کے. اگر کورٹس کی ڈیفائنس شروع ہو جائے گی، آج اگر جو ہے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے سپریم کورٹ کے حکم نہیں مان رہی، کل جو ہے پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ ہائی کورٹ کے حکم نہ مانے، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ جو ہے وہ سیشن کورٹس کے حکم نہ مانے، تو جو عدالتی نظام ہے سارا، وہ سارے کا سارا درہم برہم ہو جائے گا. اور ملک جس کے اندر عدالتیں نہ کام کر رہی ہوں وہ ملک کیسے چلے گا؟ وہ ونسٹن چرچل کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس سے پوچھا گیا کہ جب جرمنز کی بمباری ہو رہی تھی اور لندن کے اندر بہت ساری تباہی پھیل رہی تھی، تو اس نے یہ سوال پوچھا تھا کہ کیا ہماری عدالتیں چل رہی ہیں؟ اگر ہماری عدالتیں چل رہی ہیں تو اس نے کہا کہ معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے. تو عدالتوں کا چلنا جو ہے وہ ایک بہت اہم چیز ہے اور ملک جو ہے عدالتوں کے ساتھ ہی چلتے ہیں. رائٹ، ایبسولوٹلی، بالکل صحیح بات ہے. اور کانسٹیٹیوشنلی جو اوبلیگیشن ہے، جو ریکوائرمنٹ ہے، اس کو بالکل اس پر عمل درآمد ہونا ہے، اس کو بالکل یقینی بنانا ہے. حکومت سے یہی سوال کیا جا رہا ہے. بٹ پاکستان تحریک انصاف کی محسن لغاری صاحب پھر کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ عید کے بعد پھر ہم ایکسپیکٹ کریں کہ جی چھوٹے بڑے جو ہیں وہ احتجاج جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف جاری رکھے گی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بھی آپ سمجھ رہے ہیں کہ دیس پروٹیسٹ ول گیٹ پاکستان تحریک انصاف الیکشنز، جو کہ آپ کی ڈیمانڈ ہے؟ دیکھیں میں I am not amongst the party leadership to be deciding on what the party strategy would be، لیکن میرے خیال میں ہماری پارٹی کو ہر وہ عمل کرنا چاہیے جس کے ساتھ ہم آئین کے اوپر عمل درآمد کرانے کے اوپر اپنی کوشش کریں اور آئین کے اوپر عمل درآمد کرائیں. رائٹ. اچھا محسن صاحب، ایک اور چیز، آج وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب سے جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023 ہے اس سے متعلق سوال کیا گیا، تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ابھی صدر صاحب کا امید، وہ تو بہرحال بڑے پازیٹیو آپٹیمسٹک ساؤنڈ کی، انہوں نے کہا امید ہے کہ جی اسینٹ آ جائے گا ان کی جانب سے، لیکن فلیکس آف ٹائم میں بھی وہ کہتے ہیں 20 اپریل تک بہرحال یہ قانون بن جائے گا، ان کو بنتا ہوا دکھائی دے رہا. وہ کہہ رہے ہیں اس کے بعد عمل درآمد ہو کون کروائے یہ جو ہے وہ 20 تاریخ کے بعد ہی اب ڈیسائیڈ ہوگا. اس کے سلسلے میں یہ عرض کروں گا کہ آئین کے اندر جو مجلس شورا، نیشنل اسمبلی اور سینٹ کو جو اختیارات دیے گئے ہیں قانون بنانے کے، وہ بڑے واضح لکھتے ہیں کہ جو ہے جو چیز فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں لکھی گئی ہے اس کے اوپر یہ قانون سازی کریں گے. فیڈرل گورنمنٹ جو ہے، جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں چیزیں نہیں ہیں، جو صوبائی معاملات ہیں، اس کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ یا مجلس شورا اس کے اوپر لیجسلیشن نہیں کر سکتی، وہ اختیار صوبوں کا ہے. تو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ وہ لسٹ ہے جو ریسٹرکٹ کرتی ہے کہ سپریم مجلس شورا جو ہے کن چیزوں کے اوپر لیجسلیشن کرتی ہے. تو آرٹیکل 70 ابھی ایگزیکٹلی میرے ساتھ کانسٹیٹیوشن نہیں ہے، لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ جو چیز فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں لکھی گئی ہے اس کے اوپر قانون سازی کی جائے گی. تو جب ہم فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کو دیکھتے ہیں تو اس کے اندر 55 نمبر کے اوپر وہ اختیارات ہیں عدالتوں کے بارے میں، اور اس میں وہ کہتا ہے کہ عدالتی معاملات ما سوائے سپریم کورٹ کے، ایکسیپٹ فار دا سپریم کورٹ، جو وہ ورڈز استعمال کرتا ہے وہ کہتا ہے ایکسیپٹ فار دا سپریم کورٹ جو ہے اس کے اوپر جو ہے قانون سازی کی جا سکتی ہے. اور سپریم کورٹ میں کس طرح قانون سازی ہوگی؟ وہ آئین ہی سپریم کورٹ کو اختیار دیتا ہے کہ وہ اپنے معاملات کو
خود دیکھے گا. اور جو چیزیں ابھی ہم کر رہے ہیں, میں تو فلور پہ بھی یہ کہتا رہا ہوں اور آپ کے پروگرام کے توسط سے پھر سے یہ بات کہوں گا, جو چیزیں ہم کر رہے ہیں, ہم سپریم کورٹ کے پروسیجرلز کے اندر, ہم ان کے انتظامی امور کے اندر دخل اندازی کر رہے ہیں, جس کا ہمیں بالکل اختیار نہیں ہے. دیکھیں, قانون بنانا ہے پارلیمنٹ کا کام. میں کہوں کہ ہمارا ایک رول ہے, ہمارا قانون ہے کہ موٹر وے کے اوپر 120 جو ہے اسپیڈ لمٹ ہے. میں کہوں کیونکہ میں قانون ساز ہوں, کیونکہ میں اسمبلی کا ممبر ہوں جو قانون بناتا ہے, میں تو یہاں پہ 140 کلومیٹر کے اوپر گاڑی چلاؤں گا کیونکہ میں قانون بنانے والا ہوں. ایسا نہیں ہوتا. جب قانون ہوتے ہیں جاتے ہیں تو اس کے ماتحت کہا جاتا ہے. رائٹ, بٹ محسن صاحب, اس پورے سیناریو میں جہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے انسٹیٹیوشنز, اور دس از اے ویری انفارچونیٹ سچویشن جہاں پہ انسٹیٹیوشنز آمنے سامنے نظر آئے, پارلیمنٹ اور عدلیہ جو ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے اس وقت دکھائی دے رہے ہیں, الیکشنز کے متعلق جو عدالتی حکم ہے وہ اس کی کمپلائنس نہیں اب تک نظر آ رہی ہے. بہرحال تو ایک ڈیفائنس موڈ میں اس وقت حکومت ہے. آپ کو اس کی کیا کانسیکوینسز نظر آ رہے ہیں ملک کے لیے؟ میں تو وہی عرض کر رہا ہوں کہ اگر عدالتیں نہیں چل رہی, اگر عدالتی نظام نہیں چل رہا, تو اس ملک کو کیسے چلایا جائے گا؟ دیکھیں, اگر میرا اور آپ کا کسی بات پہ کوئی اختلاف ہوتا ہے, کسی کا کوئی اختلاف ہوتا ہے, تو فائنل آربیٹریٹر پھر عدالت ہی ہوتی ہے نا. بالکل. اور اگر ہم عدالت کی نہیں مانیں گے تو پھر پتہ نہیں کیسے ملک چلے گا. جی میری تو سمجھ سے بالاتر ہے. بالکل, اور پھر یہ فیصلے کدھر ہوں گے؟ سڑکوں پہ ہوں گے اگر عدالتی حکم کو نہیں مانا جائے گا. تھینک یو سو مچ محسن لغاری صاحب, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سیما پاکستان تحریک انصاف رکن قومی اسمبلی جناب محسن لغاری صاحب اس وقت ہم سے بات کر رہے تھے. اور اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف. بریک کے بعد دوبارہ کمیٹی برائے خزانہ کے چیئرمین جناب کیسر احمد شیخ صاحب. کیسر صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کیسر صاحب, عدالت کا جو حکم سامنے ہے اور جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور جو فائنانس منسٹری فائنانس ڈویژن کو ہدایات جاری کی گئی تھی الیکشنز کے جو فنڈز ہیں اس کی ریلیز سے متعلق, اور کہا گیا تھا کہ آئین کی جو آرٹیکل 84 کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے جو ایکس پوسٹ فیکٹو اپروول اور آتھرائزیشن درکار تھی فیڈرل گورنمنٹ سے اور نیشنل اسمبلی سے, اس کے لیے جو اپروولز درکار تھی اس کو مد نظر بنایا جاتا. اور آج معاملہ یہ نظر آیا کہ آپ لوگ کی جو خصوصی اجلاس ہوا اس میں بھی یہ ایوان کو جو ہے ایوان کی طرف ٹاس کر دیا گیا یہ معاملہ, اور ایوان کی منظوری جو ہے اس کے لیے اس کی ہدایت جاری کر دی گئی تھی. بہرحال میسج جو کیسر صاحب وہ یہ آیا کہ پارلیمنٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو فنڈز ریلیز کرنے تھے, دیے جانے تھے حکومت کی جانب سے, وہ بلاک کر دیا ہے. تو ایک کانسٹیٹیوشنل جو ریکوائرمنٹ تھی اس کے آڑے آ گئی ہے اس وقت موجودہ حکومت. نہیں, موجودہ حکومت بسم اللہ الرحمن الرحیم کسی کے آڑے نہیں آئی. ہم تو آئین اور قانون کے مطابق بات کر رہے ہیں. ہمارے یہاں صبح قائمہ کمیٹی میں اسی کام کو ڈسکس کرنے کے لیے ہم نے اسٹیٹ بینک کے گورنر کو بھی بلایا تھا, آڈیٹر جنرل پاکستان کو بھی بلایا تھا, لا منسٹر کو بھی بلایا تھا, اور کامرس منسٹر کو بھی بلایا تھا. اور ہماری اپنے سارے نمائندے جو ہمارے ایم این اے ہیں, قائمہ کمیٹی کے جو ایم این اے ہمارے ممبر ہیں, وہ سب بھی تھے. بات یہ ہے کہ یہ نیشنل اسمبلی کا پریراگیٹو ہے. فنڈز کی جو ایلوکیشن ہے نا, وہ یہ پہلے تو ایک بجٹ بنتا ہے, بجٹ کے مطابق ہوتے ہیں. اچھا, ویسے بھی جو فنڈز ہوتے ہیں وہ سارا نیشنل اسمبلی کرتی ہے. تو ہم نے قائمہ کمیٹی نے فائنانس منسٹری کو کہا کہ آپ کیبنٹ کے پاس جائیں اور کیبنٹ سے ایک بل بنوائیں, اور وہ جو منی بل ہے اس کو لے کے جائیں نیشنل اسمبلی کے پاس. آپ کو پتہ ہے تمام بجٹ یہ سینٹ بھی نہیں بناتی, تمام جو ایلوکیشن ہوتی ہے نا بجٹ کی, وہ تو نیشنل اسمبلی کے پریراگیٹو ہوتا ہے. تو نیشنل اسمبلی کے پاس وہ آج پیش ہوا ہے بل, اور وہ نیشنل اسمبلی نے اپروو نہیں کیا کیونکہ ان کے پاس بجٹ تو آلریڈی بجٹ میں تو تھے نہیں یہ فنڈ. تو یہ ہوا ہے سارا نیشنل اسمبلی کا ہی پریراگیٹو. سر لیکن گورنمنٹ کے پاس یہ اتھارٹی تو موجود ہے آرٹیکل 84 کے مطابق, اور جو عدالت نے بھی اپنے حکم میں کہا کہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس تو یہ اختیار ہے, فلی آتھرائزڈ ہے ٹو میک ایکسپینڈیچر فرام دا فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ. تو وہ تو کر سکتی ہیں ایٹ اینی پوائنٹ ان ٹائم, کبھی بھی اگر الیکشن کا سیناریو بنے اور کانسٹیٹیوشنل آپ کی ایک obligation ہو تو فنڈز تو ریلیز کرنے ہوں گے. نہیں, وہ دیکھیے قومی اسمبلی حکومت نہیں ہے. اگر یہی ہوتی, اگر فیڈرل گورنمنٹ ہی ہوتی تو پھر بجٹ قومی اسمبلی نہ بناتی, پھر تو فیڈرل گورنمنٹ دے دے جو کچھ بھی کرنا ہے. یہ قومی اسمبلی کا اختیار ہے. جو بھی فنڈز ہیں نا, فنڈز کا اختیارات قومی اسمبلی کا ہے. ایک تو ہوتی ہے نا تنخواہیں اور جو وہ چارج ایکسپینڈیچرز, وہ تو
ٹھیک ہے وہ تو ٹائم ٹو ٹائم دیتے رہتے ہیں، لیکن جو کوئی ایڈیشنل ایکسپینڈیچر ہے کوئی بھی وہ قومی اسمبلی کا اختیار ہے. تو آج قومی اسمبلی کے پاس پیش ہوا، جو الیکٹڈ اسمبلی ہے، تو ساری اسمبلی نے اس بل کو پاس نہیں کیا. تو سمپل سی بات ہے. بٹ کیسے صاحب قطع کلامی کی معافی، لیکن آپ کے خیال میں اصل پرابلم ہے کیا؟ عدالت کی طرف سے ڈائریکشن آ رہی ہے، اس پر پروٹیسٹ کے طور پہ جو ہے وہ فنڈز نہیں دیے جا رہے. قومی اسمبلی پہلے بھی قرارداد لے کر آ چکی ہے، اس میں بھی ریجیکٹ کر چکی ہے کہ جی عدالت کے آرڈر کی جو ہے وہ کمپلائنس نہ پرائم منسٹر کریں گے نہ ان کی کیبنٹ کرے گی. یا ہمارے ملک میں اس وقت الیکشنز کرانے کی اس وقت نیت نہیں نظر آ رہی، الیکشنز ہی نہیں کروانے، یا پیسے نہیں آپ اس کو آپ اس کو جمپ کر رہی ہیں، ایسی بات نہیں ہے سر. میں سوال ہر ایک میں سوال جو کریں اس کا آسان سا جواب ہے نا. ہر ادارے کا ایک اپنا اپنا اختیار ہے. اگر تو آپ سمجھتی ہیں کہ فنڈ دینا، یہ میں نہیں کچھ کہہ رہا، یہ تو اپنے جو اپنا سپریم کورٹ ہے ان کے اندر بھی آپس میں اختلاف ہے. اگر تو سپریم کورٹ ہی فنڈ کسی کو کہہ سکتی ہے تو پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، پھر تو اسمبلیوں کا تو کوئی مقصد ہی نہیں رہ جاتا. پھر اسمبلیوں نے کیا کرنا ہے یہ بھی تو آپ بتا دیجیے نا. اسمبلیوں کو کام ہی ہوتا ہے بجٹ کا. صاحب الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے 21 ارب روپے کی جو اماؤنٹ ہے وہ ڈٹرمن تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کی ہے، جس کے پاس آئینی اختیار ہے الیکشنز کروانے کا. انہوں نے یہ اماؤنٹ، یہ عدالت نے خود سے تو نہیں 21 بلین ازیوم کر لیے تھے. نہیں مجھے بتائیے، اگر اختیار آسان، میں تو خود اسٹوڈنٹ ہوں فائنانس کا، اگر عدالت کا ہی اختیار ہے سارے فنڈ دینا تو پھر اسمبلی کا اختیار آپ بتا دیجیے کیا ہے. اگر یہ بھی اختیار عدالت کا ہے تو پھر اسمبلی کا تو ہمارا تو ہم تو ابھی تک یہی سمجھتے تھے کہ بجٹ بنانا اور یہ فنڈ کی ایلوکیشن یہی اختیار ہے قومی اسمبلی کا. اگر یہ اختیار بھی قومی اسمبلی کا نہیں ہے، ہم دیکھیں نا، وہ تو اس وقت کیبنٹ نے تو ہم نے تو بھیجا جو ہے فائنانس منسٹری سے کہا کہ آپ کیبنٹ میں لے جائیں اور وہ دیں ان کو بل بنائیں اور بل قومی اسمبلی کے پاس پیش کریں. آپ لوگ قومی اسمبلی کے پاس پیش ہو گیا، بل بنا کے اور یہ ریلیز ہونے چاہیے فنڈز. مطلب چاہے قومی، آپ کا کہنا چاہے قومی اسمبلی نہ کرے ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے، پھر پاکستان کے فنڈ جس طرح مرضی کر لیں، اختیار کس کے پاس ہے؟ آپ کے خیال میں کیا قومی اسمبلی کا اختیار نہیں ہے نا کہ قومی اسمبلی کو کچھ نہ کرے؟ نہیں سر، میں آپ سے سوال یہ کر رہی ہوں کہ قائمہ کمیٹی نے جب اپنی ہدایات اور جو گزارشات پیش کی، جو سفارشات پیش کی، اس میں یہ تھا کہ آپ نے جس طرح سے کہا کہ جی یہ آگے بڑھایا جائے، کیبنٹ کی طرف یہ ریفر کیا جائے معاملہ، اور یہ ریلیز ہونے چاہیے یہ اماؤنٹ، کیونکہ کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ تو ہے. ہم نے نہیں کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ نہیں ہے. دیکھیے، ہم نے تو یہ کہا کہ پیش کریں. ہم نے کہا کہ باقاعدہ طریقہ کار سے پہلے فائنانس منسٹری جو ہے کیبنٹ میں لے جائے، کیبنٹ سے پاس کرا کے بل، اور وہ بل لے کے آئیں قومی اسمبلی کے پاس. اختیار ہمارے خیال میں قومی اسمبلی کے پاس ہے منی بل کا جتنا بھی اختیار ہے. ٹھیک ہے جی. اگر باقی ادارے، میرے خیال میں کسی اور کے ادارے کے بعد یہ جو بجٹ کے معاملات ہوتے ہیں نا، لیکن پھر بھی دیکھیے یہ تو قانونی باتیں ہیں، بات ہو رہی ہے، اس کا حل نکل آئے گا کچھ نہ کچھ. جو ایکچوئل پوزیشن ہے وہ سامنے آ جائے گی. رائٹ. بٹ سر، جہاں پر کورٹس پہ، عدالتوں پہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو، اگر آپ کو پتہ ہے، آپ مجھ سے بہتر تو آپ جانتے ہیں کہ ایون ٹیکس ریفنڈز کے معاملے کو لے کے اگر ریلیز ان کی جانب سے نہیں کیا جاتا ہے یا اس کی ایک فیلئر وہاں پر نظر آتا ہے اس اینڈ پہ، تو پھر ڈسپیوٹ جو سیٹلمنٹ کا معاملہ ہے وہ بھی پھر کورٹس ڈیسائیڈ کری ہوتی ہے، کورٹس آرڈر کر دیتی ہیں. وہ سیناریو بھی سامنے، تو انٹروین تو کسی کو کرنا پڑتا ہے اگر کانسٹیٹیوشنلی جو چیز مینڈیٹری ہے اگر وہ فالو نہ ہو رہی ہو. بہرحال اب یہ کہا جا رہا ہے دیکھیے پہلے اگر بجٹ پاس ہوتا نا، آسان سی بات ہے، اگر بجٹ پہلے پاس ہوتا، یا اس سال بجٹ یہ الیکشن ایکسپیکٹڈ نہیں تھا نا، تو بجٹ میں نہیں ہے. وہ جو آپ کہہ رہے ہیں ریفنڈ کا، یا وہ جو امپلیمنٹیشن میں کوئی پرابلم ہے تو وہ سپریم کورٹ یا کوئی بھی کورٹ کرتی ہے. یہ امپلیمنٹیشن کا پرابلم نہیں ہے. الیکشن تو بہرحال اس سال ویسے بھی ایکسپیکٹڈ تو تھا ہی. ہاں تو اس کے رکھے گئے ہیں نا، اس کے ہمارے پاس ابھی سر اس سال نہیں ہے، اس سال نہیں ہے. جو بجٹ بننا ہے نئے بجٹ کا، اگلے سال الیکشن ہے، نیکسٹ ایئر میں جون میں نیا بجٹ ہے. جتنی بھی ریکوائرمنٹ ہوگی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی وہ ہم اویلیبل کر دیں گے. وہ تو رکھا جاتا ہے نا، باقاعدہ ایلوکیشن ہوتا ہے، اس میں بحث ہوتی ہے، بجٹ پاس ہوتا ہے، اگلے سال الیکشن ہے، اس کا باقاعدہ بجٹ رکھا جائے گا.
Right. पूरी असम्बली उसको पास करेगी। बट सर आपके ख्याल में ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के या जो आइन से इनहराफ के ज़मरे में नहीं आता, क्योंकि एक ऑर्डर जो है सबके सामने है कॉन्स्टिट्यूशन। हमारे ख्याल में जी देखिए, हमने तो उसको थ्रेड बेयर सारा आज जो कानूनी सारे मशवरे किए, उसमें अटॉर्नी जनरल भी थे, उसमें लॉ मिनिस्टर भी थे, हम सब भी थे। हमारे ख्याल में ये असम्बली को पास करना चाहिए, कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती। तो असम्बली ने आज जो है ना उसको एलोकेट, ये स्टेट बैंक ने तो कहा, पैसे तो मौजूद हैं, स्टेट बैंक ने कहा हम एलोकेट करते हैं। अब उसकी अप्रूवल भी तो देनी होती है ना, कि सेंक्शन किसने करना है, कि पैसे मौजूद होना एक अलग बात है, देना उसको कौन किसकी रजामंदी से दिए जाएंगे ये सेपरेट है। अभी देखिए सुप्रीम कोर्ट में बातचीत हो रही है, निकल आएगी जो एक्चुअल। हो सकता है मैं गलत हूँ, मैं तो इतना लॉ का एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैंने तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपको दिया है जो आपने मेरे से पूछा है। ये तो अभी डेलीब्रेट हो रहा है, कल भी सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, वहाँ सारे लॉयर भी होंगे और बड़े बड़ी जजेस भी बैठे होंगे, तो जो एक्चुअल पोजीशन है सामने आ जाएगी। और कैसे साहब कल ही के दिन इनको कंप्लायंस रिपोर्ट भी जो है वो पेश करनी थी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को, फाइनेंस मिनिस्ट्री, फाइनेंस डिवीजन को, और इवन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी रिपोर्ट सबमिट करानी है कि जी ये जो अहकामात जारी हुए थे उस पर अमल दरामद हो गया है, ये फंड्स जो है वो रिलीज कर दिए गए हैं। और आपने जिस तरह से कहा कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया था कि इवन कोर्ट का अगर ऑर्डर हो तो ये रकम जो है वो अरेंज या अवेलेबल बना दी जाएगी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए। इवन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने भी कोई ऐसा तासुर नहीं दिया या उनकी कोई भी प्रेजेंटेशन से ऐसा अदालती हुक्म में सामने है कि कोई ऐसी झलक नहीं आई कि ये रकम जो है वो अनअवेलेबल या अवेलेबल ना बनाई जा सके, और बड़ी इनसिग्निफिकेंट सी अमाउंट है। मसला इनसिग्निफिकेंट अमाउंट का नहीं है, ये है कि उसका मैंडेट किसके पास है। देखिए कोई भी अमाउंट हो वो कौन दे सकता है। मेरे पास मेरे दफ्तर में एक पैसे पड़े हुए हैं, उसकी अथॉरिटी किसकी है, मेरे किसी मुलाजिम की है या मेरी है, या किसको हमने अथॉरिटी दी हुई है, ये बात हो। पैसा होना एक और चीज है, ये इलेक्शन तो लेकिन अगले साल का इस साल के फंड में नहीं था, बजट पास नहीं हुआ। अभी जो कंसोलिडेटेड होते हैं ना, यानी कोई तनख्वाहों के, वो तो तय होता है। बिल्कुल सही सर, बट आज जो ये मैसेज पास होना था, राइट, आज जो ये मैसेज सामने आया कि जी कौमी असेंबली में कसरत राय से वो जो मोशन लेकर आया गया और उसको जो इजाफी अखराजात का मुतालबा था उसको मुस्तरद किया गया है थ्रू दैट, क्या पैगाम गया है सर? नहीं करना कंप्लायंस इस वक्त ऑर्डर की कोर्ट के भी नहीं, कोर्ट के ऑर्डर का मसला नहीं है, कोर्ट को फुली एम्पावर्ड है, वो खुद समझ लेंगे कि हम उनके को डिफाई करने वाली बात नहीं है। बात ये कि इख्तियार किसका है, क्या वाकई कोर्ट जो भी चाहे, अगर किसी को कहे इतने पैसे दे दो कोर्ट, तो क्या मैं तो देखे ना, कोर्ट मेरे से बेहतर वो समझते हैं कानून। मैं ये समझ रहा हूँ कि किसी को भी कोर्ट नहीं कुछ कह सकती कि ये पैसे इतने दे दो इसको। ये कौमी असम्बली का इख्तियार और मजाज है मेरे ख्याल में। एज अ स्टैंडिंग कमेटी नेशनल असम्बली का चेयरमैन जो हूँ, मेरे इख्तियार में भी नहीं है, ना हमारी स्टैंडिंग कमेटी के इख्तियार में। ये सारे का सारा कौमी असम्बली के इख्तियार में। पैसे हैं, मुल्क के पैसे हैं, मुल्क के पैसे कोई मजाज अथॉरिटी इस्तेमाल कर सकती है ना जी। राइट, बट सर ये मुल्क की जो पंजाब सूबे की, खैबर पख्तूनख्वा सूबे की जो आवाम है जो इस वक्त डिप्राइव नजर आती है एक रिप्रेजेंटेटिव हुकूमत से, उनका भी ये राइट है कि उनके वहां पर जो है उनके सूबे में इंतखाबात हो और उनको वोटिंग का राइट दिया जाए। ठीक है, ये बात सही है, लेकिन अब उसके लिए पैसे कैसे दिए जाएं? क्या पंजाब हुकूमत दे, क्या कोई स्पेशल फंड क्रिएट हो, क्या कोई नए सिरे से अप्रूवल हो? देखिए बात इलेक्शन में तो कोई किसी को इतराज नहीं है, इलेक्शन होने चाहिए। अब इलेक्शन के अरेंजमेंट जो फंड का है, या तो हमारे जो कानून बनाने वाले थे या जो आइन का, उनके जहन में ये बात पहले नहीं थी। पहली बार हो रहा है ना ऐसा, ये इलेक्शन पहली बार हो रहा है कि पहले तो इकट्ठे इलेक्शन होते थे। राइट, बट कैसे साहब वी आर एबल टू रिलीज 129 बिलियन रुपीस, वो पीएसडीपी, वो जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है उसके लिए 129 अरब रुपए रिलीज किए जा सकते हैं, 21 अरब रुपए हम इलेक्शंस के लिए नहीं दे पा रहे। ये आप ये देखिए, जिसके पास अथॉरिटी होती है उसी का इख्तियार है ना कि किस जगह दे, किस जगह ना दे। देखिए आप दुरुस्त कह रही हैं कि 129 अरब, लेकिन वो कौमी असम्बली ने दी है ना, ये भी कौमी असम्बली दे भी सकती है, नहीं भी दे सकती। अब आप उसका इख्तियार तो उससे न ले लेना सर। इख्तियार आप ये एक इख्तियार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास भी है, आईनी के मुताबिक।
इलेक्शंस कंडक्ट करवाने। आखिरी एक सिर्फ सवाल मुझे आखिरी आपसे ये करना है कि सर आपको पता है कि अप्रैल गुज़िश्ता साल से लेकर अब अप्रैल में मैक्रो इकोनॉमिक नंबर्स जो है वो आप बहुत क्लोजली आई एम श्योर फॉलो कर रहे हैं, आपकी ये डोमेन है। जो नंबर्स इस वक्त हॉन्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, महंगाई की जो शरह इस वक्त नजर आ रही है सर, इसको मद्देनजर रखते हुए इवन अगर इंतखाबात अक्टूबर तक लेकर चले जाए तो फिर क्या गेन करेंगे सर, मौजूदा हुकूमत क्या गेन करेगी उसमें? नहीं, इसमें हुकूमत देखिए ना, बात यह है कि मुल्क में इंतशार है। सबसे पहले तो मैं आपको, अगर तो आपके वक्त है ना तो मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान में जब इलेक्शन हुए ना तब पाकिस्तान नीचे चला गया। 1970 में इलेक्शन हुए, पाकिस्तान 2 टुकड़े हो गया। इलेक्शन 77 में हुए, इलेक्शन होने चाहिए, इसका ये मतलब नहीं है मैं कह रहा कि इलेक्शन नहीं होने चाहिए। इलेक्शन से पहले कोई मुफाहमत का कोई लाया अमल बनना चाहिए। हुआ क्या है कि हम झगड़ा करते रहते हैं। इलेक्शन तो टाइम पे होते रहे। इलेक्शन पाकिस्तान में पिछले 97 से मेरे ख्याल में 10 बार 77 से 10 बार इलेक्शन हुए। हर इलेक्शन को माना नहीं गया। इलेक्शन का पहले माहौल बनाए, पहले मुफाहमत और माहौल बनाना है, इलेक्शंस और एक नुक्ते पे जो है वो सबको एक होना है, और जो एक होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। कैसर अहमद शेख साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इस वक्त हमारे साथ बात कर रहे थे। एक ब्रेक की तरफ चलेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर। जी, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद। हमें ज्वाइन करें डॉक्टर खाकान हसन नजीब साहब, माहिर मईशत हैं एंड फॉर्मर एडवाइजर टू मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, आज जो ये मामला सामने ये नज़र आया कि आज कौमी असम्बली में जो ये इजाफी फ़ंड्स की फरामी से मुतालिक जो मामला था वो मुस्तरद, एक बार फिर ये जो मुतालबा है इसको मुस्तरद कर दिया गया। आपको पता है 14 अप्रैल को इन चेंबर जो हेयरिंग हुई थी उसमें स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को, फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस डिवीज़न को ये हिदायत जारी की गई थी कोर्ट की जानिब से कि वो आज के दिन तक और क्लोजिंग ऑफ बिजनेस तक वो रिलीज़ जो है वो करेंगे 21 बिलियन रुपीस, जो कि इलेक्शंस के लिए दरकार हैं पंजाब के हवाले से। ये इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है, जहाँ पर आज लॉ मिनिस्टर जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि जो फिस्कल जो फेडरल कंसोलिडेटेड फंड है वो कहते हैं कि जो भी इससे खर्च होना होता है चार्ज के अलावा वो इस ऐवान का इख्तियार है, और वो इसकी इजाज़त दे तो कमेटी के अहकामात जो है वो उसकी रोशनी में कैबिनेट को जो है वो भेजा जाए। और जो आज आपने देखा कि स्टैंडिंग कमेटी बराए फाइनेंस उसने कहा था ये कैबिनेट में मामला जाए, कैबिनेट का ये ऐवान से इजाज़त ली जाएगी इसकी, और ऐवान में फिर ये बात कही गई कि कैबिनेट जो है इसने डिसाइड किया है कि ये मोशन के ज़रिए इस पर वोटिंग करा ली जाए। प्रोसीजर के हवाले से डॉक्टर साहब आप ज़रा वाज़ेह कीजिएगा, एंड आर दे फॉलोइंग द राइट कोर्स? क्योंकि 21 बिलियन रुपीज़ है, एक तरफ हम पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए देखते हैं, आज ही की खबर 129 बिलियन रिलीज़ कर दिए जाते हैं, और 21 अरब रुपए जो कि एक्टिंग गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी कहा था कि अगर कोर्ट का ऑर्डर है तो ये रिलीज हो जाएगा विद इन शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम। थैंक यू फॉर हैविंग मी अलीना। वालेकुम अस्सलाम। सो पहले तो हम समझते हैं कि फेडरल कंसोलिडेटेड फंड क्या चीज़ है। फेडरल कंसोलिडेटेड फंड एक अकाउंट है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान होल्ड करता है। इसमें सारे जो पैसे हैं मिनिस्ट्रीज़ के, डिविजन्स के, ज़ैली अदारों के, और अगर पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो हैं उनका भी स्टैट्यूट अलाउ करे तो वो उसमें आते हैं। लोन्स डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल भी उसमें आते हैं। सो सारे पैसे जो हैं वो उसमें होल्ड होते हैं, और जो टैक्सेशन जमा होती है वो भी उसमें होल्ड होते हैं। इसी में से सारे पाकिस्तान की जो फेडरल गवर्नमेंट का अहकामात लेता है कैबिनेट डिवीजन से, और उसकी फाइनलिटी की अप्रूवल जो है वो आती है हमारे मजलिस स्टेट बैंक पाकिस्तान से। अब इसमें खर्चा करने के 3 तरीके हैं अलीना, वेरी क्लियरली। एक तरीका ये है जो आपका एक्सपेंडिचर अलाउड है, जिसको आप आम फहम जबान में कहते हैं जो बजट पे अलाउड है, आपको अगर वो अलाउंस है तो आप उसमें से खर्चा कर सकते हैं। ठीक है। नंबर 2 जो तरीका जो हम यूज करते हैं वो यूं है कि आर्टिकल 84A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि फेडरल गवर्नमेंट मजाज है कि अगर वो कोई जरूरी समझे एक्सपेंडिचर करना तो वो उस एक्सपेंडिचर को करे, और उसके बाद उसको सप्लीमेंट्री ग्रांट के थ्रू लेकर जाए
मजलिस शूरा या स्टेट नेशनल असेंबली में, और नेशनल असेंबली फिर उसको अप्रूव करे। हम बारहा ये करते हैं कि हम थ्रू आउट द ईयर एक्सपेंडिचर करते हैं जो जरूरी होता है, चाहे वो सप्लीमेंट्री हो या टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट हो, और फिर बजट के टाइम पर उस पर वोटिंग होती है और इस तरह से उस बनती है बिफोर वी गो टू द नेक्स्ट बजट। सो ये दो एलोकेशंस के तरीके आपके सामने रखें। 21 अरब जो है वो मेरे ख्याल में चूंकि बजट में तो नहीं है, बट चूंकि थ्रू द सप्लीमेंट्री ग्रांट इसकी अप्रूवल हो सकती है, जो फेडरल गवर्नमेंट और उसकी इजाजत वो कैबिनेट, चूंकि फेडरल गवर्नमेंट जो केस था मेरे ख्याल है इम्पैक्ट्स केस जो था, उसमें फेडरल गवर्नमेंट की डेफिनेशन भी सुप्रीम कोर्ट ने यूं बनाई कि वो फेडरल गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेड है द कैबिनेट। उन्होंने कैबिनेट के थ्रू 2 दफा अब मेरा ख्याल है नेशनल असेंबली में प्रेजेंट किया है, और नेशनल असेंबली ने ये जो खर्चा है इसको अलाउ। जहां तक स्टेट बैंक का ताल्लुक है, आई एम नॉट श्योर कि स्टेट बैंक के ऑफिशियल्स ने किस तरह ये कहा था कि हम इसको रिलीज करेंगे कि हम इसको मुख्तस कर देंगे। उन्होंने जो भी कहा था उन्होंने मुख्तस तो एक तरह से कर दिया, बट फिर फाइनेंस डिवीजन को कहा और उन्होंने समरी मूव की कैबिनेट को। कैबिनेट ने अप्रूवल की बजाय अप्रूवल पार्लियामेंट से आगे भेज दी और उन्होंने उसको रिलीज कर दिया। सो यही तरीका था, यहाँ पे हम खड़े हैं। राइट, बट डॉक्टर साहब आपके ख्याल में ये जो जितने भी जवाब पेश किए जा रहे थे कि फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स है, सिक्योरिटी कंसर्न्स भी जो है उसका भी कहा जा रहा था, फिर आईएमएफ की कंपल्जन का भी, और 2 रोज़ पहले भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि जी हम उनको डिसोबे नहीं कर सकते, आईएमएफ की कंपल्जन्स हैं। आईएमएफ ने, आपको याद होगा डॉक्टर साहब के खुद गुज़िश्ता माह आईएमएफ के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो रेजिडेंट रिप्रेजेंटेटिव, उन्होंने कहा था कि जी देयर इज़ नो रिक्वायरमेंट अंडर जो पाकिस्तान की जो EFF सपोर्ट प्रोग्राम है उसके अकॉर्डिंगली पाकिस्तान के मामलात में IMF जो है वो इंटरफेयर इस लिहाज से भी नहीं कर रहा कि जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशंस हैं उसको तो आपने फुलफिल करना है। तो IMF की कंपल्जन्स तो नहीं आ रहे उसके आ रही, जो आपने आइन के तौर पे आइन को के अकॉर्डिंगली आपने इलेक्शंस कराने अपने मुल्क में, तो उसमें IMF आपको रोक रहे हैं फिर क्या आप रिलीज ना करें फंड्स? एक तो हमने आइन के तहत ये फंड्स देने हैं 21 अरब के, और जैसे मैंने कहा कि एक सप्लीमेंट्री कि IMF की क्या कंपल्शन है इसमें। इस पे तो मैं बहुत ही क्लियर हूं, और वो ये है कि पाकिस्तान ने IMF के साथ अगर ये तय किया हुआ है कि हम प्राइमरी सरप्लस, अब लोगों को समझाना पड़ेगा, प्राइमरी सरप्लस से ये मतलब है कि हम अगर पूरे पाकिस्तान का एक खर्च पूरे पाकिस्तान का एक एक्सपेंडिचर करेंगे फेडरल लेवल पे, और फिर हम एक लेंगे प्रोविंसेस से, हम लेते हैं सरप्लस, जब हम वो ले चुकेंगे तो साल खत्म होने तक हम 160 या 62 अरब रुपए का दिखाना। आप यूं समझिए कि इसमें से 21 अरब रुपए जो हैं वो कम हो गए। ऐसी बात नहीं है, हम IMF के पास कई दफा ऐसा एक्सपेंडिचर हो जाता है, सो वी गो टू द IMF एंड जैसे उनको ये कहेंगे कि ये एक जरूरी एस्टिमेट हमें था 21 अरब का स्पेंडिंग का, जो हमें ECP की तरफ से एस्टिमेट आया, हमें ये करना पड़ा, अब इसमें क्या करना है। अब उनके साथ आपने 2-3 आपके पास राहें हैं इसमें से इसको सॉल्व करने, या तो आप प्राइमरी सरप्लस तो कहिए कि हम इसको कम कर देते हैं और 140 अरब कर देते हैं, तो आप उनके साथ ये बोरो करके तय कर सकते हैं। नंबर 2, आप ये कह सकते हैं कि नहीं, मैं अपना ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर या मैं अपना PSDP, उसको जो अभी आपने जिक्र किया जो हुकूमत ने रिलीज किया, हम उसमें एक कटौती करते हैं 21 अरब की या 10 अरब की उसमें से, और 11 अरब की OPEX में से, या गवर्नमेंट कहीं से कटौती करके इसको पूरा करेगी। या तीसरा तरीका भी इसका है, और तीसरा तरीका यूं है कि आप IMF को ये कहते हैं कि हम एक नए टैक्स के थ्रू इसको कहीं से रिकवर कर लेते हैं। मेरा ख्याल है कि इसमें IMF का शायद मसला इतना बड़ा नहीं है, क्योंकि इन दी ओवरऑल फ्रेमवर्क 21 अरब हैंडल किया जा सकता है, जहां आप 5800 अरब रुपए का फिस्कल का खसारा इस साल,
वहाँ 21 अरब और हो जाएगा। وہ بڑی انسگنیفیکنٹ سی اماؤنٹ ہے جو کہ عدالت نے خود بھی اس آرڈر میں جو ہے وہ مینشن کیا ہوا ہے کہ آپ اگر اس پرسپیکٹو سے بھی دیکھیں تو یہ بہت ہی ایک منسکیول ایک اماؤنٹ ہے، یہ بہت ہی ایک انسگنیفیکنٹ اماؤنٹ ہے جو کہ مینج ہو سکتی ہے، اس میں کوئی ہچ نہیں نظر آ رہا، کوئی ڈیفیکلٹی نہیں نظر آ رہی. But Alina, one thing, because very few people in Pakistan actually have the experience of handling IMF within Pakistan and abroad, but I've been very lucky کہ میں نے یہ دونوں سائڈ سے اور پاکستان کی یہ دونوں کرنٹ پروگرام بھی اور لاسٹ تو بالکل ہی تھرو آؤٹ پروگرام میں نے اس اسمال ٹیم میں اس کو چلایا تھا اور وہی پروگرام ہم نے کمپلیٹ کیا تھا، یہی وزیر خزانہ تھے. تو ایک بات یاد رکھیے کہ ہم جب بھی ان کے سامنے بیٹھتے ہیں تو یہ اس طرح نہیں ہے کہ ارب جو ہے اس کا بھی بات نہیں ہوتی، بات سارے اماؤنٹ کی ہوتی ہے. جیسے میں نے کہا کہ 162 ارب اگر ان سے طے، آپ نے 21 ارب کا صرف ان کو بتانا ہے. یہ ایک بہت امپورٹنٹ خرچہ ہے، انڈر دا کانسٹیٹیوشن ہے، ریکوائرڈ ہے ٹو ہولڈ دی الیکشنز ود ان اے اسٹیپولیٹڈ ٹائم. تو آپ یہ ان سے طے کر لیں گے، اور میں نے آپ کو تینوں طریقے بتا دیے ہیں، خسارہ کم کر کے، ٹیکسز لگا کے، یا یہ اماؤنٹ 21 ارب آپ کہیں سے کاٹ کے پورا کر دیں گے. اور آئی ایم ایف کو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، آئی ایم ایف آپ کو روکے گا نہیں کہ آپ کوئی اپنی کانسٹیٹیوشنل obligation ادا کرنا چاہتے ہیں، آئی ایم ایف آپ کو روکنے نہیں والا اس حوالے سے. دیکھیں آئی ایم ایف کو چونکہ یہ خرچہ اتنا امپورٹنٹ ہے اور انڈر دا کانسٹیٹیوشن ہے تو وہ روکے گا نہیں آپ کو. اگر یہ خرچہ کوئی آپ سبسڈی دے رہے ہوتے کسی امیر آدمی کو تو شاید آئی ایم ایف کہتا کہ نہیں. آپ کو معلوم ہے کہ ابھی آئی ایم ایف نے ایک سبسڈی تھی جو ہم دے رہے تھے اپنے ایکسپورٹ سیکٹر کو، اور آئی ایم ایف نے یہ کہا کہ یہ ایک ایسی سبسڈی ہے جو کہ ان ٹارگیٹڈ ہے اور جو ان لوگوں پہ جا رہی ہے جو آلریڈی مراد یافتہ ہیں، تو آپ اس کو کم کر دیجئے. تو ہم نے میرا خیال ہے 121 ارب روپے کی سبسڈی وہاں سے اڑا دی. کہنے چیز ہوتی ہے یہاں تک آپ کو حکومت کا جو موقف ہے اس کو ماننا پڑے گا. بٹ کیا ہم ڈسکس کر کے 21 ارب کانسٹیٹیوشن کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اور وہ رقم پورا کرتے ہوئے اگری نہیں کر سکتے آئی ایم ایف سے؟ یہ بات شاید درست نہیں ہوگی. رائٹ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے اور آپ کے وقت کا. اس وقت ہم بات کر رہے تھے ریناؤنڈ اکانومسٹ، فارمر ایڈوائزر ٹو فائنانس منسٹری ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب، جنہوں نے کہا کہ 21 بلین کی اماؤنٹ جو یہ ہے، اور جس طرح سے مینشن کیا جا رہا ہے، لا منسٹر بھی آن دا فلور آف دا ہاؤس کہتے ہیں کہ جی یہ 21 ارب اور کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ سب کے لیے اس وقت ایک پاکستان کی کیونکہ ایک بائنڈنگ ایک فورس ہے، اور سیکنڈلی اس کی جو obligation ہے اس کو آپ نے پورا کرنا ہے. عدالت کے احکامات بھی سامنے ہیں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کل کے دن میں رپورٹس بھی، کمپلائنس رپورٹس جو ہے وہ جمع کرائی جانی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے، فائنانس منسٹری، فائنانس ڈویژن کی جانب سے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی رپورٹ سبمٹ کرائے گا، بتائے گا کہ جی یہ ریلیز جو ہے یہ فنڈز کیے گئے ہیں کہ نہیں. اس کے حوالے سے لیٹس سی کل کے دن میں کس طرح سے یہ میٹر جو ہے وہ انفولڈ ہوتا ہے. حکومت نے بہرحال جو نظر آ رہا ہے اس وقت قومی اسمبلی میں جس طرح سے اس مطالبے کو اضافی اخراجات کے حوالے سے، الیکشنز کے فنڈز کے حوالے سے اس کو مطالبے کو ریجیکٹ کیا گیا ہے، کلیئرلی ایک اس وقت انڈیکیشن ہے حکومت کی جانب سے کہ الیکشنز وہ نہیں چاہتے ہیں. لیٹس سی عدالت کل کے دن میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں. پروگرام کی ٹیم علینا شکری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.